हिंद की सरजमीन बंगाल शहर कोलकाता में बसते हैं एक ऐसे वारसी दीवाने जिन्होंने 40 दिनों तक लगातार सिर्फ 2 लौंग से रखे रोज़े और काला जादू, टोना टोटके जैसे शिर्क बिद्दत को दूर करने के इरादे से सरकार हाजी वारिस पाक के कहने पर बंगाल तशरीफ़ लाए। नाजरीन, आप वली अल्लाह का मज़ार मुबारक हमारे शहर कोलकाता के 17 नंबर तिलजला लेन कोलकाता 39 में मौजूद है। मैं आप लोगों को सबसे पहले इलाका दिखा दूं ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो यहाँ पहुँचने में। सामने से जो रास्ता आ रहा है ऑटो स्टैंड से, बिल्कुल सीधे आइएगा। यहाँ पे एक मस्जिद है ये वाली, और यहाँ से रास्ता स्टार्ट है। ये हज़रत मौलाना हाजी शाह मोहम्मद ख़ान वारसी रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार मुबारक की ज़ियारत करने के लिए हम लोग आए हैं यहाँ पे। और हमारे सामने खड़े हैं इस मस्जिद के इमाम साहब। एक रास्ता ये है, एक रास्ता ये है, और ये एक मस्जिद भी है यहाँ पे। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन करीम, मैं मारूफ़ा नवाज़ अहमद फिर से एक बार हाजिर हूँ एक और वली अल्लाह के दरगाह मुबारक के वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसे बुजुर्ग दीन औलिया अल्लाह के मज़ार मुबारक की ज़ियारत करवाने वाली हूँ जिन्होंने खुद को कभी किसी के ऊपर अपनी ज़िंदगी में ज़ाहिर ना होने दिया। और आप सरकार देवा हाजी वारिस पाक के ज़माने के बुजुर्ग दीन हैं जिन्होंने खुद हाजी वारिस पाक की न सिर्फ ज़ियारत ही की बल्कि आपके कहने पर 40 दिनों तक लगातार सिर्फ 2 लौंग से रोज़े भी रखे। सुभान अल्लाह। और उन्हीं के कहने पर आप यहाँ कोलकाता की जानिब तशरीफ़ भी लाए। सुभान अल्लाह। नाजरीन, इतना याद रखें कि शहर कोलकाता में सरकार देवा हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह सरकार की बड़ी धूम है। सुभान अल्लाह। और आपकी शहदाई चाहने वाले आपके हयात ज़िंदगी से ही हिंद के अलग अलग इलाकों में इस्लाम की दावत देने निकले थे, जिनमें से आपके 4 से 5 अकीदतमंद आपके चाहने वाले बुजुर्ग दीन, बुजुर्ग हस्ती कोलकाता की जानिब तशरीफ़ फरमा हुए। नाजरीन, अगर आप लोग हमारे रेगुलर व्यूअर्स हो तो आप लोगों को मालूम होगा कि इससे पहले भी हम लोगों ने आप लोगों को हाजी वारिस पाक के एक ऐसे ही दीवाने औलिया अल्लाह के मज़ार मुबारक की ज़ियारत अपने चैनल के ज़रिए करवाने की कोशिश की है, जिनका मज़ार अक़दस हमारे शहर कोलकाता के 2 नंबर गोबरा कब्रिस्तान में मौजूद है। और आज हम लोग आप लोगों को कोलकाता 39 तिलजला शिबतल्ला लेन लेकर आए हैं ताकि आप लोग ज़ियारत करें हज़रत हाजी शाह मोहम्मद ख़ान वारसी रहमतुल्लाह अलैह सरकार के मज़ार मुबारक की। नाजरीन, ये दरगाह मुबारक वारिस पाक के दीवाने की है। आप लोग सलाम ज़रूर पेश करें। आप हज़रत बाबा उत्तर प्रदेश इंडिया के जौनपुर के ज़मींदार हुआ करते थे और आप काफ़ी ज़्यादा इल्म भी रखते थे क्योंकि आप एक मौलाना भी थे। सुभान अल्लाह। नाजरीन, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया, आप वो दौर के बुज़ुर्ग हैं जिस दौर में हिंद की सरजमी पर हाजी वारिस पाक एक ऐसे सितारे बनकर चमक रहे थे जिनके नूर से पूरा हिंद जगमगा रहा था। सुभान अल्लाह। वारिस पाक के नाम का जिक्र दूर दूर तक हुआ करता और आपने भी कईयों की ज़ुबानी सरकार देवा हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह सरकार के बारे में कई सारे बातें और करामातें सुन रखी थी, जिस वजह से आपके मन में उनके लिए कई सारे सवालात भी उठा करते। ध्यान रखिएगा नाजरीन, आप उन बुजुर्गों में से थे जो खुद अपनी आंखों से कोई चीज़ की तसल्ली तब तक ना कर लें वो अकीदत ना लाते। एक बार का वाक़या है कि आप मुनाजरे की नीयत से सरकार देवा हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह सरकार के यहाँ तशरीफ़ ले गए। अब बस ज्यों ही आपकी नज़रों के सामने सरकार देवा वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह सरकार का नूरानी चेहरा आया, आप इस कदर उनके नूर से मुतासिर हुए कि सारी बातें ही भूल गए। अब क्या ज़मींदारी और क्या मुनाजरा, आप तो उनकी एक झलक से ही वारसी रंग में रंग गए। आपको सरकार देवा से इस कदर इश्क हुआ कि उनके चौखट के होकर रह गए। सुभान अल्लाह। सरकार हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह सरकार को भी आपसे अलग ही लगाव था। उन्होंने आपके अंदर की विलायत को बखूबी एक नज़र में ही पहचान लिया था। बस ज़रूरत थी तो हीरे को और तराशने की ताकि उसकी चमक से दूर दराज तक रोशनी फैले। सुभान अल्लाह। आपने हज़रत हाजी शाह मोहम्मद ख़ान वारसी रहमतुल्लाह अलैह सरकार को 40 दिनों तक का रोज़ा रखने की हिदायत दी
اور کہا کہ آپ صرف 2 لونگ سے اپنا روزہ رکھیں، اور آپ نے ان کی حکم کی تعمیل بھی کی۔ آپ 1 لونگ سے سحری کرتے تو دوسرے لونگ سے روزہ رکھتے، اور یہ سلسلہ 40 دنوں تک چلتا رہا۔ سبحان اللہ۔ اس کے بعد ناظرین، آپ اللہ کے اور زیادہ قریب ہو گئے، آپ کے علم میں اور زیادہ اضافہ ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ آپ وارسی نور سے کھل اٹھے۔ ناظرین، ہم کولکتہ والے کبھی یہ نہیں مانتے کہ ہمارے کولکتہ میں کوئی جادو ٹونا بھی ہوا کرتا تھا، لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ پرانے دور میں جب جہالت کا دور تھا، زیادہ علم نہ ہوا کرتا تھا، علم کی کمی ہوا کرتی تھی، لوگوں کو شیاطینی کاموں میں دلچسپی ہوا کرتی تھی، جیسے کہ ٹونا ٹوٹکا اور جادو۔ بنگال کا کالا جادو کافی زیادہ مشہور ہو چکا تھا، اتنا زیادہ مشہور ناظرین کہ یہ بات نہ سرکار دیوا حاجی وارث پاک تک جا پہنچا۔ آپ نے اپنے کئی چاہنے والے عقیدت مندوں کو جو ولایت کا فیض رکھتے تھے، انہیں بنگال کی سرزمین کولکتہ کی جانب بھیجا تاکہ بنگال سے شرک اور بدعت کو ختم کر ایک اللہ کی پرستش کی دعوت دی جا سکے۔ آپ حضرت حاجی شاہ محمد خان وارسی رحمۃ اللہ علیہ سرکار بھی انہی بزرگوں میں سے ایک ہیں جو تقریباً 100 سال پہلے کولکتہ آئے اور لوگوں کو ان بدعتوں سے، ان شرک سے پرہیز کرنے کو کہا، اسلام کی دعوت دی۔ کئی لوگ ناظرین آپ سے متاثر بھی ہوئے اور کئیوں نے آپ کے بات پر عمل بھی کیا، سبحان اللہ، اور اسلام کی دعوت بھی قبول کی۔ آپ نے اپنے علم کی روشنی سے کولکتہ شہر کے میں جو ہوتا تھا جادو اور ٹونا ٹوٹکا جیسے بدعت، کئی حد تک اسے ختم بھی کیا۔ ناظرین، آپ حضرت بابا کا عرس مبارک ہر سال بہت ہی بہترین طریقے سے خالق کے چاند میں 26 اور 27 کو منایا جاتا ہے۔ آنے والے سال 2025 میں آپ حضرت بابا کا 113واں عرس انشاءاللہ منایا جائے گا۔ ناظرین، ایک بات اور میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ آپ حضرت بابا اپنی ولایت اپنی حیات میں کبھی کسی کے اوپر ظاہر نہیں ہونے دیتے۔ یہ میں نے آپ لوگوں کو ویڈیو کی شروعات میں ہی کہا تھا۔ آپ سے کافی زیادہ لوگ متاثر ہونے لگے تھے، کیونکہ آپ کے حیات میں بھی جو کوئی بھی آپ کے پاس اپنے دکھ مصیبت کو بیان کرتا نا، تو فوراً یہ محسوس کرتا کہ اس کی وہ الجھن جو ہے سلجھ سی گئی ہے۔ سبحان اللہ۔ چاہے وہ آپسی رنجش کا معاملہ ہو، یا اولاد سے جڑا کوئی پریشانی ہو، یا پھر میاں بیوی کے جھگڑے کا معاملہ ہو، یا پھر زمین جائیداد کا لے کے کوئی پرابلم ہو، یا پھر کوئی دکھ بیماری تکلیف ہو۔ یہ بات ہو گیا آپ کے حیات کے وقت کا، اور آج جب آپ اس فانی دنیا سے پردہ کر چکے ہیں تو آج بھی آپ کے چاہنے والے آپ کے اس مزار اقدس پر آتے ہیں، حاضری دیتے ہیں اور اللہ کے ولی سے دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے کامل ولی کے صدقے ان کے چاہنے والوں کی جتنی بھی جائز اور حاجت تمنا ہے اسے پوری کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، آپ خود سوچئے نا، آج سے 100 سال پہلے بھی کتنے اللہ والے گزرے ہیں جن کے دعاؤں کے ذریعے نہ جانے کتنے ہی عام بشر نے اپنے حاجتوں کو پایا ہے۔ سبحان اللہ۔ میں سوچتی ہوں کہ وہ کیا دور رہا ہوگا۔ آج کی اس بھاگم بھاگ والی زندگی سے جب لوگ روز مرے کے اپنے کام اور دھندے سے تھک ہار جاتے ہیں اور تمام کوششوں کے باوجود بھی انہیں وہ چیزیں نہیں ملتی ہیں جس کی وہ جستجو تمنا کرتے ہیں نا، تو وہی لوگ آج بھی اللہ والوں کے چوکھٹ پر آتے ہیں اور روحانی سکون پاتے ہیں، ایک الگ روحانی منظر کو محسوس کرتے ہیں۔ یقیناً ولیوں کے چوکھٹ پر بے چین قلب کو سکون ملتا ہے، اور چاہے ولی حیات میں ہو یا پھر پردے میں، جس مرید کو بھی ولی اگر پسند کر لینا تو اس پر رحمتوں کا سایہ ان کا ہوتا ہے۔ ولی اپنے مرید کے لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں اور اللہ اپنے حبیب پیمبر کے صدقے ان کی دعاؤں کو قبول عطا فرماتے ہیں، کیونکہ ولی وہ ہے جنہوں نے اپنا سب کچھ اللہ کے لیے چھوڑا اور تا عمر سب سے بے تعلق ہو کر ایک اللہ کی عبادت اور پرستش کی۔ سبحان اللہ۔ ولیوں کے چہرے پر ان کی ولایت کا نور ہوتا ہے، انہیں دیکھتے ہی آپ کے دل میں ان کے لیے تعظیم ہوتی ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں ناظرین کہتے ہوئے بڑا افسوس بھی ہو رہا ہے، لیکن کہنا ضروری ہے کہ کئی ایسے لوگ ہیں جو مزار درگاہ پر جانا شرک اور بدعت قرار دیتے ہیں۔ بہت افسوس، بے حد افسوس کی بات ہے۔ اور یہ وہی لوگ ہیں جو دعوت اور ولیمے اور بازاروں میں چلنے پھرنے سے کہیں آنے جانے کو جائز قرار دیتے ہیں۔ اللہ کے نیک بندے 5 وقت کی نماز قائم رکھتے ہیں اور اپنے خالی وقت میں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں
اور اس سے بھی وقت اگر بچ جائے نا تو اللہ والوں کی چوکھٹ پر سلامی دینے پہنچتے ہیں. سبحان اللہ. کیونکہ ان کے روح کو نماز قرآن کے علاوہ اگر کوئی دوسری اور چیز سکون دے سکتی ہے تو وہ صرف اللہ والوں کی چوکھٹ جنہوں نے اللہ کی ذکر کرتے ہوئے اپنی پوری زندگی گزاری ہے. ناظرین، امید ہے کہ آج کا ویڈیو آپ لوگوں کو ہمارا کافی زیادہ پسند آیا ہوگا، جس میں میں نے آپ لوگوں کو حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ سرکار کے ایک اور عقیدت مند ان کے چاہنے والے کے مزار مبارک دکھایا. اگر اچھا لگا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن کو ہٹ کر لے. اب مجھے اجازت دے، ملوں گی دوسرے ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.